نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة قريش لإيلاف قريش لي واسطے إيلافي الفت ڈالنا إيلاف مانوس کرنا الفت ڈالنا مصدر ہے باب افعال واسطے الفت ڈالنا قریش کے ایلافہم الفت ڈالنا مانوس رکھنا ان کو رحلت الشتاء والصیف رحلہ سفر سفر الشتائی سردی کا جاڑے کا وصیف اور گرمی کا موسم گرما کا فلیعبدو پیچھے ہم کر چکے ہیں بس چاہیے کہ وہ عبادت کریں بس چاہیے کہ وہ عبادت کریں رب رب حضل بیت اس گھر کی حضا اسم اشارہ ہے مرکب اشاری اسم اشارہ ہے اسم قریب واحد مذکر حضل بیت اس گھر کی اللذی وہ ذات جو یا وہ ذات جس نے اطعمہم من جوع کھانا کھلایا ان کو اطعمہ اطعام ان سے ہے ماضی واحد غائب مذکر وہ ذات جس نے کھانا کھلایا ان کو من جوع بھوک سے وآمنہم اور اس نے امن دیا ان کو بے خوف کیا امن دیا ان کو من خوف خوف سے صدق اللہ العظیم